در نہیں ملتا ترے محبوب سبحانی مجھے۔ آپ لوگ یا تو سمجھ میں نہیں آ رہا یا پھر ہم میں وہ چشک بول الگ باقی نہیں رہی۔ گر نہیں ملتا، دیکھتے ہیں ہماری بات کس کس کی سمجھ میں آتی ہے۔ گر نہیں ملتا، گر نہیں ملتا ترے محبوب سبحانی مجھے، کوستی رہتی قیامت تک یہ پیشانی مجھے۔ گر نہیں، گر نہیں ملتا ترے محبوب سبحانی مجھے، کوستی رہتی قیامت تک یہ پیشانی، قیامت تک یہ پیشانی مجھے۔ اور اے جہنم، اے جہنم جلتے جلتے ٹھنڈے دل سے غور کر، اے جہنم جلتے جلتے ٹھنڈے دل سے غور کر، کیا بچا سکتے نہیں محبوب سبحانی مجھے، کیا بچا سکتے نہیں، کیا بچا سکتے نہیں محبوب سبحانی مجھے۔ آئیے حضرات، اب ہم بہت تیزی کے ساتھ اپنے جانے مانے، اپنے پرانے شاعر اسلام عاقب رضا مرارپوری کو سماعت کرتے ہیں، اور میں ان کی بارگاہ میں مؤدبانہ عرض کروں گا کہ وہ بہت تیزی کے ساتھ مائک پر تشریف لائیں اور ہم سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ فرمائیں۔ آئیے حضرات، ان کا استقبال نعرہ تکبیر کی پروہار فضاؤں میں کر لیا جائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ غوث، جشن غوث الورا، جشن غوث الورا، عاقب رضا نوری، عاقب رضا نوری، قادری کمیٹی۔ اے دیوانے چل ذرا اپنی صورت دکھا دے، ہے دیوانہ کب، ہے دیوانہ پن کیا، یہ زمانے کو بتا دے، مچل کر برسنے لگے خود ابر رحمت، آ کوئی نعت ایسی سنا دے۔